You are watching NTTV News, News Telangana Television. اور جو کچھ اس ملک میں حالات پیدا ہو رہے ہیں وہ اصل میں یہ مسئلہ پوری تاریخ کا ہے، پوری تاریخ میں غلطیاں، ہم نے اس تاریخ میں غلطیوں کی وجہ سے اسپین کو کھویا اور اسی کی وجہ سے ہندوستان اب اسپین کے راستے میں چلا گیا ہے. تو ایک تو بنیادی کام ہے کہ غیر مسلموں کو ذہن کو بدلنا، یہ لانگ ٹرم پلاننگ ہے. اگر یہ لانگ ٹرم اس میں قطن کامیابی تو وہ تو ذہن میں رکھنا ہے. تمام باتوں سے ہمیں اتفاق صرف بپن سے پورا پورا اتفاق شریک ہو. بڑے پیمانے پر سوچ میں کام کرنے کی ضرورت ہے، یہ اصل مسئلے کا اصل ہے. یہ کام بہت لمبی تاریخ ہے، اس کو پھیلانا اور بیان کرنا بڑا مشکل ہے. ہم نے یہ غلطی اسپین میں کی ہے، فاتحین اور مفتوحین کے درمیان میں وہاں کمیونیکیشن گیپ موجود تھا. یہی کمیونیکیشن گیپ ہندوستان میں بھی رہا، سوائے کچھ صوفیہ کے، خاص طور پر چشتی سلسلے کے کچھ صوفیہ کے جنہوں نے یہاں زیادہ کام کیا ہے. لیکن یہ کہ جو کام ہونا چاہیے تھا اس وقت میں نہیں ہوا ہے، اور اس کی طرف توجہ ہمارے علماء نے نہیں کی، ہمارے مجددین اور مسلمین نے نہیں کی. معاف کیجیے، بات یہ ہے کہ ہمیں اصل وہ ذہن پر تنقید کرنا ہے. مثال کے طور پر کچھ باتیں اشخاص کی جا سکتی ہیں، لیکن اصل میں وہ اشخاص پر تنقید نہیں ہے. یہ کیوں ایسا ہے کہ مولانا قاسم نانوتوی نے دارالعلوم دیوبند قائم کیا اور اس طرح کے سینکڑوں مدارس جس سے پڑھ کر کے ہزاروں اور لاکھوں علماء نکلے، وہ صرف مشکل جو بات ہم کہہ رہے ہیں وہ بھی اپنی جگہ پر بالکل درست. دوستو دوستو اس کام کو کر لو. اس پورٹ میں جب پلاننگ ہوئی تو نہ احتجاج کامیاب ہوگا نہ سیلف ڈیفنس کی تحقیق کامیاب ہوگی، دونوں کام بیٹھ وقت کریں گے. یہ ہمیں اسی بات کو کرنے کے لیے ہم آپ کے پاس آئے ہیں، اور بہت بہت شکریہ کہ ہمیں یہاں بلایا گیا ہے، اور بہت اچھے لوگوں کے ساتھ ہم ہیں، لیکن شاید ہمیں اس کا بنا لے. ہوں گے اللہ تعالیٰ ان سے لیں گے. اس دور اس زمانے میں یہ کام ہمارے لیے ضروری ہے، انشاءاللہ ہم اس کے لیے کام آئیں گے، کچھ افراد پیدا کریں گے اور ان سے اللہ تعالیٰ کو کام دیں گے. انشاءاللہ یہ کام ہمارے ملک میں ہوگا، ہونا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت دو تین باتیں ہماری پیش نظر رہی ہیں. ایک تو یہ کہ احتجاج ضروری ہے. السلام علیکم. نحمد و نصلی علی رسول کریم. آج ماشاء اللہ کل جماعت کی ایک اجلاس اسامیہ منزل بنجشا میں رکھا گیا، جس میں حیدرآباد کے تمام علماء کرام اور تنظیم کے ذمہ دار تشریف لائے، اور ماشاء اللہ اس میں آئندہ کے راہ عمل کو طے کیا گیا ہے. اور یہ بات طے کی گئی ہے کہ ایک کمیٹی بنائی جائے گی جو 7-8 آدمیوں کو مشتمل ہوگی. وہ روز اخبارات کا جائزہ لے گی، حالات کا جائزہ لے گی، اور پھر اپنے جتنے علماء کرام ہمارے ذمہ دار ہیں ان سب کے مشورے سے عوام تک کیا میسیج ہم کو دینا ہے، اس عوام کو میسیج دے کر ان کی صحیح رہنمائی کرے گی. اور یہ بھی بات طے ہوئی کہ ہمارے نوجوانوں کو جو دین سے دور ہے اور موجودہ حالات میں ان حالات جو ان کے سامنے روز آ رہے ہیں اس کے باوجود اپنے بیکار وقت کو گزار رہے ہیں اور غفلتوں میں اپنی زندگیوں کو گزار رہے ہیں، ان کو بھی یہ کوشش کرنا ہے کہ ان کو بھی دین کے قریب لانا ہے. اور غیر مسلم ہمارے بھائی جو ہے جو آج سیکولر ہے، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ انڈیا میں ایسے حالات پیدا نہ ہو کہ ہمارے اندر کوئی دیواریں اڑ جائے، تو ایسے حضرات کو لے کر یہ کوشش کرنا ہے کہ وہ لوگوں تک پہنچے جو ایسے انتشار پیدا کرنے والے ہیں، اور ان کی جو بھی ہمارے ساتھ نفرتیں ہیں اس کو محبت میں بدلنے کی کوشش کرے. رہا یہ دور جو جیسے ہمارے بزرگوں نے کہا کہ یہ دور تو شروع سے چلا آ رہا ہے، اور یہ دور ایسا نہیں ہے کہ ہم کو گھبرانے کا ہے. ابھی مولانا نے جیسا کہا کہ ہم کو تو پہلے ہی قرآن پاک میں کہہ دیا گیا تمہارے پہ مصیبتیں آئیں گی، تمہارے پہ آزمائشیں آئیں گی، اگر تم کو گھبرانے کی ضرورت ہے کیونکہ اللہ ہمارے ساتھ ہے. لیکن ہماری بھی یہ کوشش کرنا ہے جو ہمارا پروردگار ہے ہم اس کو بھی راضی رکھیں. اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے ارشاد فرماتا ہے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں بشرطیکہ تم مومن بنو. اگر ہم مومنانہ کردار ادا کریں گے تو انشاءاللہ وہ مسئلہ ہمارے لیے کوئی دور دشوار نہیں ہوگا. انشاءاللہ دعا فرمائیے
کہ یہ جو کوشش ہم نے آغاز کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے سے یہ کام لیں. آج مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ ماشاءاللہ ہمارے پروفیسر صاحب بھی آئے ہیں اور تعمیر ملت جماعت ہمارے ذمہ دار ہمارے مشتاق ملک صاحب اور مجلس کے ہمارے ذمہ دار محترم جعفری صاحب بھی تشریف لائے تھے. مجلس سے بھی ہماری نمائندگیاں ہوئی ہے اور یہاں مولانا صادق الدین صاحب ہے, مولانا تقی صاحب ہے اور خادی چمن کے مولانا سعید صاحب بھی تشریف لائے تھے. اس طریقے سے یہ کل جماعتی ہے اور انشاءاللہ اس میں ایک کنوینئر ہوگا اور اس میں 7 ارکان ہوں گے. اس میں ہمارے تعمیر ملت سے ایک لیا جائے گا اور جماعت اسلامی سے بھی ایک لیا جائے گا اور ہمارے اہل تشیع حضرات ہمارے مولانا تقی صاحب کیونکہ یہاں موجود ہیں ان کو اس میں لیا جائے گا. اسی طریقے سے خادی چمن سے ہمارے سعید پاشا کو لیا جائے گا اور اس طریقے سے ایک 7 کا جمعیت العلماء سے بھی ایک لیا جائے گا, مجلس علمیہ سے بھی لیا جائے گا, دونوں جمعیت سے بھی اس میں لیے جائیں گے. اس تحفظ ختم نبوت سے بھی اور نوجوانوں کی ایک تنظیم ہے نجت العلماء ہے اور صفا بیت المال ہے اور ہمارے اہل حدیث کے ہیں, ہمارے مولانا بھی تشریف لائے ہیں. اس طریقے سے بورڈ میں پورے جماعتوں کے نمائندے رہیں گے اور یہ ہر مہینہ ایک اجلاس رکھا جائے گا اور ہر اجلاس کے بعد ہمارے دیگر علماء کی بھی ایک ضرورت پڑنے پر میٹنگ لی جائے گی اور اس میں اس بات کا فیصلہ کیا جائے گا کہ آئندہ ہم کو کیا کرنا ہے اور ہم یہ کوشش کریں گے کہ امن و امان کو برقرار رکھتے ہوئے ہم جتنا ہو سکے ہمارے یہ حالات کو اللہ سے دعا کریں گے کہ اللہ اس حالات میں ہماری مدد فرمائے. میں مولانا مودی صاحب سے گزارش کروں گا کہ 2-4 کلمات. اس کا نام خیر سگاری بورڈ رکھ دیا, علی بورڈ اس کا نام بھی رکھ دیا گیا ہے. چلیے مولانا نام پیش کر دیے ہیں تو ہم نام کو بھی قبول کر لیے ہیں, اس نام کو بھی مولانا. ہر شہری جانتا ہے کہ اس ملک کی شان اور اس ملک کی عزت گنگا جمنی تہذیب میں ہے اور یہاں سب قوموں کو مل کر رہنے کی پوری پوری آزادی اور ان کو پورا پورا حق دیا گیا ہے. یہاں سب لوگ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ محبتوں کا معاملہ اور ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی اور ملنساری کے ساتھ رہ کر زندگی گزاریں گے تو یہ ہمارے ملک کی شان ہے اور اسی میں ہمارے ملک کی عزت ہے. لیکن ہم پچھلے چند سالوں سے یہ بات دیکھ رہے ہیں کہ ملک کے چند شرپسند عناصر ظلم و زیادتیاں کر کے اس ملک کی بعض اقلیتوں کو, جیسے دلت کے لوگ ہیں, مسلم کمیونٹی کے لوگ ہیں, مسلمان ہیں, ان پر ظلم و زیادتی کر رہے ہیں, انہیں مار رہے ہیں, پیٹ رہے ہیں اور اس ملک کی گویا کہ طرح کی توہین کر رہے ہیں اور یہ جمہوریت کے سیکولرزم کے بالکل خلاف ہے. ہم اس ملک کے دستور کی حفاظت چاہتے ہیں, اس کے سیکولرزم کی حفاظت چاہتے ہیں اور اسی میں ہمارے ملک کی ترقی ہے, ہماری ملک کی شان ہے, ہمارے ملک کے لیے کامیابی ہے. یہ جو ظلم و زیادتیاں ہو رہے ہیں تو ہمارا یہ آج کا بیٹھنا ملک میں جاری ظلم و زیادتیوں کے خلاف, نفرت کے خلاف. ہم محبت قائم کرنا چاہتے ہیں, نفرت کی آگ مٹانا چاہتے ہیں. سب قوموں کو جو حقوق حاصل ہیں ان حقوق کی ادائیگی میں ان کو آزادی برابر کے طور پر ملنا چاہیے, یہ ہمارا منشا اور مقصد ہے. اس کے لیے ہمارے شہر کے مختلف تنظیموں کے نمائندہ چنندہ حضرات یہاں جمع ہوئے اور ان سب نے ان مقاصد کو روبعمل لانے کے لیے ایک بورڈ قائم کیا ہے جس کا نام خیر سگالی بورڈ رکھا گیا ہے اور اس کے تحت انشاءاللہ یہ کام کیا جائے گا کہ ملک میں اور ہمارے شہر اور ہماری ریاست میں اور بلکہ پورے ملک میں محبت کی فضا قائم کی جائے, لوگوں کو ہمدردی اور ملنساری کا ماحول دیا جائے گا اور اس کی تشکیل کی جائے گی اور ظلم کے خلاف, قتل و غارت گری کے خلاف, انسانیت کے خلاف جو شور مچایا جا رہا ہے اور جو ظلم برپا ہے اس کے خلاف محاذ بنانے, آواز اٹھانے کے لیے ہمارا یہ بورڈ کام کرے گا. اس کے علاوہ خود مسلمانوں میں جو دینی اور مذہبی اعتبار سے, اخلاقی اعتبار سے گراوٹ ہے اس کی طرف بھی یہ بورڈ پوری توجہ دے گا اور ان سب اس میں جو اصلاح کی اور
جو ہے ترقی اور کامیابی اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے جس کردار کی ضرورت ہے اس کردار کی طرف مسلمانوں میں بھی محنت کی جائے گی اور مسلمانوں میں بھی نوجوانوں کو بھی اس کی طرف توجہ دلایا جائے گا کہ مسلمانوں کی کامیابی اللہ کو راضی کرنے میں ہے. اور اللہ جن اعمال اخلاق سے راضی ہوتے ہیں, جس کردار سے راضی ہوتے ہیں, وہ کردار وہ اخلاق مسلمانوں کو اپنانا چاہیے, نوجوانوں کو اپنانا چاہیے. اس سلسلے میں انشاءاللہ یہ خیر سگالی بورڈ یہ اس سلسلے میں بھی کام کرے گا. لیکن ہمارا اصل مقصد قوموں کے درمیان یکجہتی کو قائم کرنا, مختلف قوموں کے درمیان یکجہتی کو قائم کرنا, اکثریت اقلیت کے درمیان جو تمیز کی جا رہی ہے, تفریق کی جا رہی ہے, اس تفریق کو ختم کرنا, یہ ہمارے بورڈ کا اصل مقصد ہوگا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بورڈ کے عزائم میں بھرپور کامیابی عطا فرمائے. اور فی الحال اس بورڈ کا آفس انشاءاللہ پنجہ شاہ میں رہے گا, اور اس کے جو کچھ نمائندے منتخب ہوں گے وہ بیٹھ کر کے بقیہ لائے عمل کو طے کریں گے. اللہ تعالیٰ مولانا حکم قانون تو بنانے کا معلوم ہوا ہے کہ سپریم کورٹ نے تجویز کر دیا ہے اور فیصلہ دے دیا ہے کہ ریاستوں کو چاہیے کہ موب لنچنگ کے خلاف قانون بنائے اور اس قانون کی روشنی میں ان ظالموں کو سزا دی جائے اور ان مظلوموں کے ساتھ اور ان کے خاندان کے ساتھ عدل و انصاف قائم کیا جائے اور ان کا جو کچھ نقصان ہوا ہے اس کی تلافی کی جائے. یہ تو قانون سپریم کورٹ کی طرف سے آیا ہوا ہے. اگر ملک میں ملکی سطح پر قانون نہیں بنتا تو ہمارا یہ بورڈ اور ہمارے علماء کرام کی مختلف تنظیموں کا یہ نمائندہ اجلاس اس بات کا مطالبہ کر رہا ہے کہ ریاستیں اپنے اپنے علاقوں میں اس یہ قانون بنائیں اور ایسے ظالموں کے خلاف فوری اور جلد ضروری ایکشن لیا جائے. یہ ہمارے بورڈ کا مطالبہ ہے اور اسی لیے ہم لوگ یہاں جمع